بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ شرارہ نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام اردو اور انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں زبان ہے عربی یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں کے لیے کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکی یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکیوں کے لیے کیا جاتا ہے شرارہ کی مختصر انگلش میننگ ہے اسپارک فلیئر فلکر اردو معنی ہے چنگاری بھڑکنا جلملانا شرارہ نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن تین ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے انڈیا نمبر دو پر ہے بنگلہ دیش اور نمبر تین پر ہے ایران اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہے اتوار اور منگل نمبر نو کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہے کوپر یعنی تانبا اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں سرخ زنگنما اور ہلکا سبز جبکہ پکھراج نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کی مخالفت کے باوجود حالات کا مقابلہ کرنا پسند کرتے ہیں اور اپنی بات پر ہمیشہ قائم رہنے کی کوشش کرتے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کریں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ